السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج کی اس ویڈیو میں انشاءاللہ میں آپ کو یہ بتاؤں گا کہ موبائل ڈیٹا کو عربی میں کیا کہتے ہیں. ہمارا اپیسوڈ چل رہا ہے 64, ٹھیک ہے, اپیسوڈ 64 موبائل ڈیٹا. موبائل ڈیٹا کے لیے عربی میں جو ورڈ یوز ہوتا ہے وہ ہے بیانات الہاتف. بیانات الہاتف مطلب موبائل ڈیٹا, بیانات ڈیٹا. ہاتف بولتے ہیں موبائل کو. اس کو سینٹینس میں کیسے یوز کریں گے؟ مثال کے طور پر آپ کہہ سکتے ہیں کہ موبائل ڈیٹا کام نہیں کر رہا ہے, تو بیانات الہاتف لا تعمل, کہ موبائل ڈیٹا کام نہیں کر رہا ہے, آپ یہ کہہ سکتے ہیں. یا پھر آپ یہ کہہ سکتے ہیں, آپ کو یہ کہنا ہے کہ میں موبائل ڈیٹا یوز کرتا ہوں, وائی فائی نہیں کرتا ہوں. تو یوز کرنے کے لیے استخدم, یستخدم یوز کرنا, تو استخدم میں یوز کرتا ہوں موبائل ڈیٹا. بیانات الہاتف, ٹھیک ہے, یہاں پر تاپر زیر آئے گا, جمع مؤنث سالم ہے. جمع مؤنث سالم کا اعراب شاید آپ کو معلوم ہوگا, ٹھیک ہے, اگر نہیں معلوم انشاءاللہ ہم آپ کو اپنی گرامر کی ویڈیوز میں بتا دیں گے. تو اس طرح آپ یہ یوز کر سکتے ہیں سینٹینس میں, بیانات الہاتف موبائل ڈیٹا.